اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى أوائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا يا رب محمد وعلى محمد حاضرين مجلس دے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما سارے والدین دے گناہ معاف فرما سارے مرحومین دے گناہ معاف فرما بانیان دے بھائی یاسر دے خاندان دے جتنے مرحومین اس دنیا تو ٹر گئے درجات بلند فرما کربلا والیاں دے سایہ انہاں دی قبراں تے قائم دے فرما بھائی راشد نو صحت کاملہ جو جو حاجات ذمہ لائیں مومنین مالک اپنی بارگاہ وچ مستجاب فرما جو مریض ہیں شفائے کلی عاجل عطا فرما جتنے حاضر ہیں کوئی پریشانی ہے باب الحوائج دے دکھاں دا صدقہ مالک پریشانی دور فرما بھائی علی کو باب الحوائج ارادہ علی اصغر دی شہادت دا صدقہ جعفری صاحب دے بیٹے نو بھائی علی نو اور جتنے ماتمی اولاد نرینہ واسطے سکھتے ہیں ماتمی بیٹے عطا فرما انہاں کو اولاد دیتی ہے نیک سالے بڑا والدین دے نصیب فرما ہر شریف دی عزت محفوظ فرما سارے پردے والے وارث قائم دا جل ظہور فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کلیجے دی طاقت نال نجف دیاں دیواراں تک صدا جاوے حیدری حسینیت یزیدیت اہل بیت دشمن تلانت بتول دے دشمن تلانت بتول دے بابے دے دشمن تلانت باواز بلند صلوات او تسبیح جندے چ وعدہ ہو لا شریک اللہ شریک ہوندے واجب سمجھ کے بلند صلوات پڑھو ماشاءاللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمد للہ الذی نور قلوبنا بمصائب الحسین صلوات والصلاة والسلام علی من کان نبیا وآدم بین الماء والتین صلوات پاک نبی دی ذات تے اونچی صلوات صاحب دا جول میرا جول برا کیول علم اسمہو منورم مقدسم مرفوعم منقوشم فی اللوح والقلم احمد المصطفیٰ صلوات زینت المسجد والمنبر فات لحد والبدر والحنین وبیر العلم ابی الحسن والحسین سید الاولیاء امام الہدا امیر المومنین صلوات وعلى السيدة الجليلة المخدومة جدا وسطي جاي سادات معافی مانگ کے جدا محمد دی دہیتی موی مظلوم ماتل رو رو کے بیٹھا دے تو ویندا ہے تا وجوے ویرو
ਤੇ ਸ਼ਲ ਰੱਬ ਵਤਨੇ ਪਹੁੰਚਾਵੀ ਵਨ ਆਖੇ ਆਪਣੀ ਅਮੜੀ ਕੋ ਜਦ ਆ ਉਜੜੀ ਗੱਲ ਲਵ ਵੱਡਾ 7 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਏ ਛੋਟਾ 5 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗਰਮੀ ਏ ਚ ਮਿਲਾਂ ਲਿਆ ਲਿਓ ਬੰਦੇ ਆਪਣੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦੇ ਜ਼ਿਲ ਹਾਈ ਦਾ ਚੰਨ ਚੜਾਏ ਘਰ ਘਰ ਵਿੱਚ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਫੂੜੀ ਵੀ ਛਾਈ ਗਈ ਬਾਬਲ ਹਵਾਈ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਬਾਬਾ ਮਾਰਾ ਗਿਆ ਤਕਦੀਰ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਵਿੱਚ ਗਿੰਦਾਈ ਅੱਠ ਜ਼ਿਲ ਹਜ ਦਰੋਗੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਉਹ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੈਯਦ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦਾ ਦਰ ਖੋਲੇ 35 ਮੀਲਾਂ ਚ ਕੂਫੇ ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਆਈ ਦੋਏ ਯਤੀਮ ਇੱਕ ਬੇਦਾ ਹੱਥ ਨੱਪ ਕੇ ਕੂਫੇ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਚ ਦੌੜਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਛੋਟੀ ਔਲਾਦ ਗੱਲੀ ਦਾ ਮੋੜਾ ਹੈ ਵੱਡੇ ਦੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਛੋਟੇ ਬਿਰਾ ਦਾ ਹੱਥ ਛੁੱਟ ਕੇ ਦੀਵਾਰ ਤੇ ਮੱਥਾ ਰੱਖ ਕੇ ਬੈਠਾ ਦੇ ਤੂੰ ਵਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਵੰਜਵੇ ਵੀਰੋ ਤੇ ਸ਼ਾਲ ਰੱਬ ਵਤਨੇ ਪਹੁੰਚਾਵੀ ਵੰਜ ਆਖੇ ਆਪਣੀ ਅਮੜੀ ਕੂੰਜ ਦਾ ਉਜੜੀ ਗੱਲ ਲਾਵੀ ਵੇੜ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਦਰਦਾਂ ਕੀਤੇ ਅੰਮਾ ਤੇ ਗਰੀਬ ਕੁਝ ਆਇਆ ਹਾਵੀ ਚਾ ਬਖਸ਼ੇ ਬਤਰੀ ਧਾਰਾ ਮੈਂ ਕੂੰਜ ਦਾ ਯਾਦ ਮੁਸਾਫਿਰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਵੇ ਸੋਹਣੇ ਆਸੂ ਆਏ ਹਰ ਅੱਖ ਪੂਰਨਮ ਹੋ ਗਈ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਗਮ ਦੇ ਆਸਾਰ ਬਈਆ ਸਿਰ ਚਾਚਾ ਜੀ ਸਫ਼ੇ ਮਾਤਮ ਵਿਹੜੇ 'ਚ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਇਬਾਦਤ ਸ਼ੁਮਾਰ ਫਰਮਾਵੇ ਕਰਬਲਾ ਜਹ ਜਿਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਉਤਨਾ ਬੜਾ ਮਰਤਬਾ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਮੁਸਲਸਲ ਦੁੱਖ ਸੁਣਨ ਲੱਗੇ ਹੋ ਅਮੀਰ ਮੁਸਲਿਮ ਅਤੇ ਅਮੀਰ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਜੋੜੀ ਦੇ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਅਤੇ ਪਰਦੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਮਸਾਹਿਬ ਹੈ ਅਮੀਰ ਮੁਸਲਿਮ ਇਸ ਘਰ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਬਾਬਲ ਹਵਾਇਜ ਹੈ ਬਾਬਲ ਹਵਾਇਜ ਦਾ ਲੱਕਬ ਵੱਡੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਜੇ ਤੇਰੀ ਤਵੱਜੋ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਹਾਏ ਨਿਕਲ ਜਾਵੇ ਹਰ ਕੈ ਕਰਬਲਾ ਪੁੱਤਰ ਦਿੱਤੇ ਅਮੀਰ ਮੁਸਲਿਮ ਬਾਬਲ ਹਵਾਇਜ ਜਿਹਦੀਆਂ ਦੋ ਧੀਆਂ ਸ਼ਹੀਦ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਵੇ ਯਾਰ ਜਿਹਨੇ ਹਾਏ ਕੀਤੀ ਹੈ ਚਾਚਾ ਛਲ ਆਪਣਿਆਂ ਦੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਕਦੀ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰੋ ਬੜੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਹੈ ਡੂ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਡੂ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬਾਂ ਰੁੱਲੇ ਡੂ 15 ਮਾਹ ਰਮਜ਼ਾਨ 60 ਹਿਜਰੀ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨਾਲ ਟੋਰੇ ਇਹਨਾਂ ਡੂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਮੇਕੋ ਹੁਕਮ ਮਿਲੇ ਛੋਟੀ ਜੀ ਅਮੀਰ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਆਤਿਕ ਹਸੈਨ ਇਸ਼ਾ ਮੇ ਗਰੀਬ ਇਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਈਏ ਜਿਵੇਂ ਫਜਰ ਅਲੇ ਹਸਨ ਦਾ ਯਤੀਮ ਤੇਰੀ ਹਾਏ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਗੁਰਬਤ ਦੀ ਹੱਦ ਦੇ ਕਾਸਿਮ ਪਮਾਲ ਹੋਏ ਹੁਸੈਨ ਕੋਲ ਅਬਾ ਹਈ ਲਾਸ਼ ਚੋਣ ਲਈ ਜਦੋਂ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਧੀ ਪਮਾਲ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਆਲੀਆ ਕੁਲ ਚਾਦਰ ਆਈ ਨਾ ਹੱਥ ਆਜ਼ਾਦ ਬਲੋ ਬਲੋ ਚੱਲ ਆਪਣਿਆਂ ਦੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਕਦੀ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰੋ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਵੇ ਚਾਚਾ ਨੌ ਜ਼ਿਲ ਹਜ ਦੀ ਰਾਤ ਆਈ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਜ਼ਹਿਨ 'ਚ ਆ ਜਾਵੇ ਅਮੀਰ ਮੁਸਲਿਮ ਅਮੀਰ ਕਾਇਨਾਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਹਿਦ ਹਸਤੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਹੱਥ 'ਤੇ 18,000 ਬੰਦੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਨਾਇਬ ਸਮਝ ਕੇ ਵਕੀਲ ਸਮਝ ਕੇ ਭੇਣ ਭਰਾ ਦਾ ਸਫੀਰ ਸਮਝ ਕੇ ਬਈਅਤ ਕੀਤੀ 3 ਮਹੀਨੇ ਤਕਰੀਬਨ ਬਣਦੇ ਪੌਣੇ 3 ਮਹੀਨੇ ਪੰਜ ਸ਼ਿਵਾਲ ਤੋਂ ਨੌ ਜ਼ਿਲ ਹਜ ਤੱਕ 2 ਮਹੀਨੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲਾ ਲਓ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਖਤ ਲਿਖਸ ਮੱਕਾ ਛੋੜ ਕੂਫਿਆ ਲੋਗਨ ਤੇਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੈ ਮੁਸਲਿਮ ਖਤ ਰਵਾਨਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਕੂਫੀਆਂ ਧੋਖਾ ਚ ਦਿੱਤਾ ਨੌ ਜ਼ਿਲ ਹਜ ਦੀ ਰਾਤ ਅਮੀਰ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਆਖਰੀ ਰਾਤ ਕੂਫੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਕਰ ਛੋੜੇ
ملک چ میرے حصے دیا مجلسیں مک گئیں، اگر تیری توجہ ہوئی تے سطر تے اندازہ کر لیا جو نوکر بیان کے کرنا چاہتے۔ لوگ بدل گئے، چراغ بجھ گئے، در بند ہو گئے، پردیس اچ کے مرتے اوکھی بن ونجے۔ اگر اکلے ہوئے نا تو اندر سامنا کر لیں دے، دو موڑا تے مشکل بن لیں دے، ایک بچے نہ لو دو جہ پردہ دار نہ لو۔ قاضی شرائے دے بوئے تے جناب مسلم دو پترہ کو نال گھن کے پناہ آ منگی۔ قاضی تے سیدان دے بڑے احسان ہیں، ایو ملونے جے امام حسین دے قتل دا فتوہ دیتا ہے، امیر مسلم دستک دیتی، دستک پہچان کے ایک کمینے در نہیں کھولا، اندر کھلو کے پیادے مسلم تو اعلان نہیں سنا، جیڑا مسلم تے مسلم دے پتروں کو پناہ دے سی، میں ہوندہ گھر جلا دے سا، ہوندی آنکھاں دے وید دے، ہوندے میں بچے زبا کر چھوڑے سا۔ چاچا شالہ شریف سوال نہ کرے، پھر اولاد دے سامنے نہ کرے، اگر اولاد دے سامنے سوال کرے تو سامنے اللہ صاحب ظرف ہوئے، خالی نہ ولا ہوئے۔ پر میں نے من پناہ نہ دے، میں نے نال دو چھوٹے پترے، ادھے میں تیرے پترہ کو پناہ نہیں دے سکتا، پر میں نے در کھول میرے پترہ کو اندر سار لے، گلی یہ چند ہی رہے دے درہ میں، جدہ میں موڑ ولا جاؤں، اینا کو راہ لا چھوڑے، اے جانے انتے اینا دا اللہ جانے۔ جیڑا بندہ اولاد رکھ دے تے صاحب درد سینے گوشت دے لے، ابراہیم بابے دیا باپ پکڑ کے دے، بابا قاضی دیا منتا نہ کر، دعا مانگ سکو نیند آ جاوے، جدا سم ونی ہے تو ٹر جاوے، تو جان تے دا اللہ جانے، اسا جانو سدا اللہ جانے۔ دو پیو ہیں جن اولاد واسطے نیند منگی، امام حسین آخری ویلے معصومہ واسطے نیند منگی، جناب مسلم نے جوڑی واسطے نیند منگی، اولاد آلیں دے ہائے بھی نکلی ہے نیر بھی لڑن، دعا منگی استے پتر سم گئے، ابا لہا کے سنگریز صاف کیتے، چھ سال دا محمد مٹی تے سمائس، کھبا بازو لمبا کیتس، ابراہیم دا سر چا کے بھرا دے بازو تے رکھس، سجا ہاتھ چا کے چھوٹے دے سینے تے رکھس، تے وڈے پتر دے کان ال مولا کے پیادے، خیال کرے اج کل بعد دی ماں تو اے بلا ہو یار، جے ہائے کیجیے شلا اپنے دے غم وچ، کدی ہائے نہ کرے۔ تر گئے جناب مسلم، شہید ہو گئے جناب مسلم، مسلم دی لاش انہ گلیاں چ پھرائی، یہ چھوٹے چھوٹے سید یتیم ہو کے شالہ انسان چ کہیں دے بچے یتیم نو میں، کوفے چ رکیہ سین دی جوڑی یتیم ہو کے قاتلاں دی منت ودی کریں دی، مسلمانوں مار تو چھوڑنے جنازہ تو پڑھن دے، بھلا ہو گئے یار صاحب درد لوگو، اتنی گرمی ہے تیرا اتنا ہائے کر چھوڑنا، یقیناً وارثاں دی رضا ہے، مسلمانہ زندان اچ بند کر چھوڑا۔ شیخ مفید لکھا ایک سال قیدی رہے، جے زندان اچ قیدی رہن دین تے رات دا پتہ نہیں لگدا، دنیا دی ہوا نہیں لگدی، دروگے کو سد کے آکھے نے زندان گرم ہے، سدا سن چھوٹا ہے، سدا بھیڑی واسطے دل اداس ہے، سارے کو لاب ہے، جڑا بندہ ساری زندگی چ نہیں رونا، دروگا دے شہزادے جے زندان میں تسا قیدی ہو، اتنا گرم ہے، گرمی میں ایک منٹ برداشت نہیں کر سکدا، کھڈا صاحب بھر کے دن انصاف نہیں بھی کیتا، تو جوان ہو کے نہیں باندھا، کیا اسا قیدی اولاد نہیں، آج ہی ساری بھیڑا سارے چولے چاچا سدا نہ ہوئے، وقت بے سوال ہو گئے، پورا سال کوئی سوال نہیں کیتا، اول وقت چ نماز پڑھ دین، یاسر بھائی پورا سال روزے دار رہن، افطاری اچ ایک خشک روٹی جو دی، ایک جام گرم پانی دا، صابر تے شاکر اتنے ہن، گرم پانی لبن لگیا تے کربلا دا منہ کر کے دین رباب دا تسا بچڑا لی اسکر، تو نے گرم میں سا کو مل تکی ہے، اللہ جانے کیسے مسلمان دو دریا پہ وہندے ہیں، تیرا بابا مگدا پانی آئی مرین دے تیرا، ایک منت کرے نا، اولاد والے بندے بیٹھے ہو، بچیاں نال پیار کیتا کرو، اے پاک پیغمبر دی حدیث ہے، جڑے سنی بھائی بھی مجلس وچ بیٹھے، بچیاں نال
مارے نہ کرو، بچے معصوم ہوں، فرشتے ہوں. بال تو برتن ترٹ پوے نا، دیہات کا ماحول آسان چکر سکی ماں ہی چاچا چ مرن دی. مارن نال نقصان نہیں ملتا، مزید ایک نقصان ہوتا، تیرے بچے دا دل ترٹ وینا. کہ غیر دا بچہ شرارت کرے تو تیرا نقصان اگر زیادہ ہو جاوے نا، تو غصہ ہاتھ تو تجاوز کر جاوی تے ہاتھ اٹھ پوی. امام حسین دا ذاکرہ تیرا مہمان نہ کہیں دا پوترا کہیں دا بھیرا منت پہ کریں نہ مارن تو پہلے اتنا ضرور ویکھے جے کو میں مار رہا کدے یتیم تو نہیں. اللہ ہوے یار جندر دنا لائے پوچھی مارن تو پہلے اتنا ضرور ویکھے اے بچہ یتیم تو نہیں. تسا ہائے کر چھوڑی وارثاں لینو بندہ مارے نا او وین کردا ماہرین نفسیات آدے نو دا وین ایک بلاوا ہوندے والدین نو بلا رہے ہوندے تے کوئی یتیم کو مارے ہوندا چھڑاونا لگ کوئی نہیں ہوندا وین نہیں کردا فقط نیر لڑ دین یتیم دا ایک ٹھڈا سا نکلدا جڑا عرش تے ویندا تاں تاکہ اگے یتیم دی آہ تو بچ. وارثاں لا جدا کوئی چیز منگے یتیم پروری دا حکم ہے نا بھائی یتیماں نال امداد کیتی کرو. اس سر تے ہاتھ پھیرن دا مقصد اے ہے بھئی تعلیم دا کپڑے دا رہائش دا یا خوردنو ات امداد دا کھا گیا بھئی سر تے ہاتھ رکھو بھئی جتنی ایک امداد کر سو ان دی کرو یتیم کو مارو نہیں. ہاں اپنے بچے دے سامنے تو دا پیار مصروف ہوندی ہو نا تے کوئی یتیم کھڑا دے دو گے اپنے بچے دا پیار یا تو برابر کر ورنہ یتیم دے سامنے نہ کر. ہو سکتا ہے تو اپنے بچے دے پیار وچ مصروف ہوے تو یتیم کو اپنا پیو یاد آوے. وارثاں اللہ جرات نال سوال کردا ہے چاچے تو مامے تو پھپھی تو اے قریبی رشتے وچ وارثاں اللہ بچہ جرات نال سوال کردا ہے تو اے قریبی کتنے رشتے ہیں لیکن یتیم نمانے لے جے سوال کردا ہے کو پتہ ہوندا دیسی تے اللہ دی رضا واسطے ورنہ میں بدلہ چکاون والا کوئی. سال گزر گیا وجود دا گوشت مک گیا بھرا وڈے نو حجت سمجھدا رہے ابراہیم اٹھے ہن 5 سال دا ابراہیم ہے 7 سال دا محمد ہے بھرا دے سامنے آ بیٹھا تے ویر ڈٹھے ہی میرا گوشت زندان کھا گیا تیری ہائے نکلیا تے جسم دی ہڈیاں بچ گئیاں. اگر یہ زندان رہا سمان نہیں مل سکدا ساریاں بھیڑی سارے چولے چاچا سارا راہ دیتی گیا راسن جائے توجہ کیتی ہے تو جند رکسار تے آسو ہیں ادھے صاف صاف بول آکھنا کے چاندے میرے دکھے زخم نہ دکھا ادھے میری ماں تو ہے میرا بابا ہی تو ہے تیرے نال مشورہ پیا کردہ ہے جڑا دروگ ہے اے مومن ہے ایک دس نہ چھوڑوں جو ایسا سیادہ ہے درجات بلند ہوئے بابا مرحوم اجی عاشق حسین قیامت پڑھ دے ہیں بھران واقعس کیویں آکھے مومن ہے روٹی خشک دیندا ہے پانی گرم دیندا ہے تو ادھے مومن ہے ادھے ویر غور کرے دیندا عزت نال ہے محمد والے محمد تے درود پڑھدا ہے ہو سکدا ہے دے علم وچ نہ ہوے جو اسا سیدا ہے تدیاں دیاں دے پردے ہون جی نہ بزرگاں ہائے کیتی ہے شلا بلو بلو بڑی روحانیت والی مجلس دعا مل گئی شلا بتول راضی ہوے بھرا کو بھرا دا مشورہ پسند آئے ماواں بھیڑا سی آزادیاں ذکر دے وارث جڑے چھوٹی اولاد رکھدے ہو دروگ افطاری دے ونا سلاخ تے دستک دی چیز یتیم تڑپ کے اٹھے یتیم ماں نہ لے جے چا دن چاچا کھانا چا لے ملک وچ میرے حصے دیاں نوکریاں مک گئیاں. سخت دل بندے دی ڈپٹی ہوندی ہے دروگے دی یا ذر بھائی پیرا تلو زمین نکل گیا دے کے منگ دے ہو بڑا سیدہ دے سا منگن والے نہیں اسا دیون والے تیرے کول منگنا ہوندا ٹھنڈا پانی منگوا تیرے کول تازہ کھانا منگوا تیرے کول کھلی فضا منگوا فقط تعارف کرے نے نکلے کے ہاتھ جوڑ کے یتیماں نہ لے جے 7 سال دے رقیہ سین دے پتر پہلا سوال کیتا ہے اتعارف محمد نے المصطفی مدینے علی محمد کو جان دے ادم محمد دا امتیاں جی میں بڑھ دے کو کنارہ ملے فوراً دعا سوال کیتا اتعارف علی ابن ابی طالب
نجب تیوالی علی کو جاننا ہے تو میرا پہلا امام ہے دور کھڑا ہے ابراہیم برادی منت کر کے دے امن رجایا دو سوال تو پوچھے تریا میں پوچھنا نکے نکے ہاتھ بل کے دروگے نو کھڑا دے تعارف عباس ابن علی علی دے پتر غازی کو جاننا ہے دروگے دیا تلیا مٹی تیا لگیا او غازی جد مارتے زینب مدینہ چھوڑائے بلو بھئی بلو شل اپنے دے غم میں کبھی ہائے نہ کرے چاچا فائدہ تے نہ آیا عباس تے بانے ہے اوندی شکی بہن دے پتر ہے این در کھولے دوڑے نہیں مطمئن کھڑے رہے ادے میرے ہا کیٹے قیدی اور پرندے دی مثال ایک جیسی پنجرے دا در کھلے تے پکھی اڑوین زندان دا در کھلے تے قیدی ٹر پوندے ادے نہ سکو تیرے قیدی ہیں جذباتی فیصلہ نہ کر اسا تیرا انجام پہ وے دے ساری رہائی دے جرم تے قتل ہو جاونے اگر سادے آزاد کرن دے جرم تو قتل ہو جاوے تیرے بچے رول نہ ویسے پتہ لگ گیا جو معاف کرنا چاہندے نے ایک ہاتھ محمد دے قدمت رکھیا تو ابراہیم دے قدمت رکھیا تے میرے رول دے تے پے رولے میرے مسلم دے پتر تو چنگے تے نہیں بلا ہوے ہائے کر کر ونا لے شلا اپنے دے غم وچ بڑی روحانیت ہے ہر اکھ باوجو ہے میں پہلے آکھیا ایو جے ماحول اچ ایو جے گرمی ہے چھبس اچ بندے اپنے جنازے چھوڑ دیندے اے محبت ہے لاہور دی ملکہ پتراں دی مکان دا صدقہ جو حج تے لے کے آیو تڑیاں پوریاں فرماوے بھائی جان این رہا کر چھوڑا ساری رات رول دے رہے دین کو ایک درخت جھنڈے چھپ کے بیٹھے ہیں ہارس دی نوکرانی پانی بھرن آئی چن ورگے چہرے ڈٹھے تارو پوچھے اس تے دسیا نے اس اولاد بتول ہے مہمان بڑا کے گھر کھن آئی ہارس دی بیوی چوٹیاں ڈھوائیاں پوشاک پوائیاں ادھی کھانا پتہ نہیں کتنے پہراں دے بھکھے چپ رہے ماں بن کے کھانا کھوائے مقدمین پڑھ دین وڈے کو سامنے چھوٹے کو جھولی چ ایک لکما تڑیندی ہے سات سات واری منہ چومدی ہے تریجا لکما ابراہیم دی اکھاں سامنے تے بدل آ تو کھانا ڈائے پہ ہاتھ بن کے ادھی روندا جو پے کنیز کو غلطی کیتی ہے گل اچ بھائی پاک ابراہیم دے کنیز نظر آتا ہے مدت بعد ماں دا پیار یاد نہیں آئے بلو تیاں دے پردے ہوویں جی نہ ہائے کیتی ہے چاچے اجازت منگی نے مہمان بنا کے سمائے چن چڑھے تے سنن لگے ڈکھ بارہ پوڑیاں اونچا مکان دو بستر بنائے ادن دو نہ بنا ہک بنا تے کو پتہ نہیں عید دی رات ہے اے عید تے ہر کوئی پردیس وچ وطن ول آندے عید سجنے چنگی لگدی ہے کہ ماں دے سات پتر ہوئے نا تے عید والی رات چھیں کول گدی بیٹھی ہوئے ستواں قیدی نہ ہوئے پردیس وچ مزدوری کریندا ہوئے سواری نہ ملے یا کہ مجبوری تو نہ آ سکے ہر کوئی کھانا کھاندا ہے ماں نہیں کھاندی اگر شوہر آکھے نہ کھا لے اکسی چنگا نہیں لگدا پتر منگا دے جڑا پردیس ہے ایک رومن نہیں آیا لاہور تو منہ کر کے آکو غازی دی بہن تے اپنا مقدر عید والی رات تیری جوڑی دے گھر بلا ہوئے حسین دی ماں راضی ہو ادھی راتی کمینہ گھر آئے یتیم سم گئے مومنہ کھانا دیتا ہے نہ کھاندا کیوں نہیں کھاندا او لبسن تکھاسا کون مسلم دے بیٹے آل محمد دی نوکرانی آئی سین زہرا دی کنیز آئی ہائی اندی محکوم آدھی کمینہ مل پہ تکے کر سے آدھے میں سر کلم کرے سا 2000 درہم نقد انعام میں لے سا مٹی تے بہ کے دیئے کوئی پیا کھلاوے نبی دی دھی دے وال تو نہ کھلا کمینہ میں معاشر والے دے سین دے متھے کیویں لگ سن ایدو مومنہ منت کیتی ایدو نکے کو ماں چاہے بھائی جان ادھی راتی گھر ونجو چھوٹے بچے کو کوئی چیز کھاون دی دیو جڑے بزرگ بیٹھے دوترا ہوئے پوترا ہوئے جگاؤ کوئی چیز کھاون دی دیو اکھی بند ہوندیاں بچہ وصول کر دے اے میریاں ماواں بیٹھیاں بہنی بیٹھیاں صاحب اولاد ہوویں ادھی راتی ماں بچے کو دودھ دے وے اکھی بند ہوندیاں بچہ دودھ وصول کریندا ماں بستر تبدیل کرے تے پتر کو پتہ ہوندا جگاون والی ماں ہے سماون والی ماں ہے پیار کرن والا بابا ہے جو ودی بھیڑ ہے مدت بعد 15 ماہ رمضان 60 ہجری دا نکھڑا ہویا تے ابراہیم
ਜਾ ਮਾਂ ਮਿਲਣ ਆਈਏ। ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਆ ਕੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮੇ, ਅੱਖੀ ਬੰਦ ਹਨ, ਯਾਦ ਨਿਸ ਰਿਹਾ ਜੋ ਮੈਂ ਕਾਤਲ ਦੇ ਘਰ ਸੁੱਤਾ ਹੋਇਆ। ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਜਗਾਉਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਮੁਹੰਮਦ ਜਾ ਗੁਣੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਂ ਮਿਲਣ ਆਈਏ। ਜੇ ਕੋਏਣ ਦੀ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਉਹ ਘਰ ਤੱਕ ਰੋਸੀ, ਵਾਰਸ ਤੇ ਯਤੀਮਾਂ ਦੇ ਲੇਜੇ ਫਰਕ ਆਉਂਦਾ, ਇੱਕ 7 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਹੈ, ਦੂਆ 5 ਸਾਲਾਂ ਦਾ। ਗੱਲ ਅੱਕੇ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵਹਿਣ ਬੈਠੇ ਕਰ, ਹਰਾਮੀ ਵਹਿਣ ਸੁਣੇ ਨੇ ਘਰ ਵਾਲੀ ਤੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਮਸਾਇਆਂ ਦੇ, ਉਸ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋਖਾਂ ਨਾ ਦੇ, ਉਵੇ ਰੁੱਲੇ ਹੋਏ ਯਤੀਮ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੋਲਣ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਗਲੀਆਂ ਚ ਗੋੜਾ ਬਜਾਏ, ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਮਕਾਨ ਦੀ ਛੱਤ ਬੈਠੇ ਰੋਂਦੇ, ਉਤਲੇ ਮਕਾਨ ਦੀ ਚਾਬੀ ਡੇਰ ਲਾ ਲਈ ਦੇ ਮਾਤਮੀਓ। ਮੋਮਨ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਹਰਾਮੀ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਨਾ ਚਾਹੇ, ਆਪਣੀ ਘਰਵਾਲੀ ਨੂੰ ਨੋ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਨੇ ਮਾਰੇ, ਸੁਨਾਵਾ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਨਾ ਲੱਗਾ, ਬੱਕੀਆ ਤੋਂ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਜ਼ਹਰਾ ਮੇਰਾ ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਤੂੰ ਜਾਣ ਤੇਰੀ ਧੀ ਦੀ ਜੋੜੀ ਜਾਣੇ, ਹੁਣ ਸਈਆ ਜਿਤਨੇ ਬੈਠੇ ਮੈਂ ਕੋ ਮਾਫ ਕਰਾਏ। ਮੋਮਨਾ ਚੱਜ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਚਾਬੀ, ਹਰਾਮੀ ਪੱਥਰ ਜਾਏ ਪੱਥਰ ਤਾਲੇ ਤੇ ਖੜਾ ਮਰੇਂਦਾ ਹੈ, ਮਰੇਂਦਾ ਤਾਲੇ ਤੇਰੇ ਆਏ, ਲੱਗਦਾ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਦੇ ਕਲੇਜੇ ਤੇਰੇ ਆਏ। ਤਾਲਾ ਟੁੱਟੇ ਕਈ ਵੇਲੇ ਉਹ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ, ਕਈ ਵੇਲੇ ਉਹ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ, ਹੱਥ ਵਧਾ ਵਧੇਂਦੇ ਝਿੜਕਾ ਵਧਾ ਦੇਂਦੇ ਕੌਣ ਹੋ, ਇਤਨਾ ਜਾਣਦੇ ਆਏ ਅਰਬ ਦੇ ਲੋਕ, ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦੇ। ਆਜ਼ਾਦਾਰੋ ਇਤਰੀ ਝਿਣਕ ਦਿੱਤੀਏ, ਵੱਡਾ ਮੂੰਹ ਤੇ ਹੱਥ ਦੇ ਨਰਿਆ ਨਿਕਾਹ ਦੇ ਤੇਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆਏ, ਸਈਆ ਦੇ ਹੱਥ ਮੰਨਣੇ ਆਈ ਦਾਨੀ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਜਾਏ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਹੱਥ ਚੈਂਦਾ ਏ ਤਲੀਆਂ ਹਵਾ ਚ ਬੁਲੰਦ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਕੜਾ ਦੇ ਯਤੀਮ ਵੀ ਹਾਂ ਤੇ ਅਸੀਰ ਵੀ ਹਾਂ, ਮਨ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਮ ਹੱਲੋ ਏ ਹਰਾਮੀ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਚ ਹੱਥ ਪਾਏ, ਜਿਵੇਂ ਪਰਿੰਦੇ ਨੱਪ ਕੇ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਜੰਗਲ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਉਂਦੇ। ਜੇ ਇਬਤਦਾ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣੀਏ, 12 ਪੌੜੀਆਂ ਉੱਚਾ ਮਕਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਔਲਾਦ ਰੱਖਦਾ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਅਮੀਰਾਂ ਨਾਲੋਂ ਔਲਾਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰੀ। ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਈਦ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਵਾਲਦਾ ਨਾਲ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਆਰਾਮ ਕਰੇ ਨੇ, ਪਿਓ ਮਾਂ ਫਰਮਾਇਸ਼ਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰੇ ਨੇ, ਜਿਹਦੀ ਗੁਰਬਤ ਹੋਏ ਕਰਜ਼ਾ ਲਾਏ ਕੇ। ਈਦ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਅਮੀਰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਕਾਤਲ ਦੀਆਂ ਮਿੰਨਤਾਂ ਈਦ ਵਾਲੀ ਰਾਤ, ਹਰਾਮੀ ਨਾਵੀਂ ਪੌੜੀ ਤੇ ਆਏ ਨੀ, ਹੱਥ ਛੋੜੇ ਨਾ ਤੇਰਾ ਲੋਹੇ ਦਾ ਜਿਗਰ ਨਹੀਂ, ਛੋਟੇ ਦੀ ਪਛਾਣੀ ਫਟ ਗਈ ਏ ਯਾਦ ਮੁਹੰਮਦ ਕਪੜਾ ਹੀ ਤਦੇ। ਬੱਲਾ ਹੋਵੇ ਯਾਰ, ਬੱਲਾ ਹੋਵੇ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਕੁਰਲਾਵੇ ਯਾਰ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੋਂ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਪ ਸੁਤਰੇ। ਚਾਚਾ ਕੰਡ ਪਿੱਛੇ ਹੱਥ ਬੱਧੇ ਯਤੀਮ ਕੈਦੀ ਹੋ ਕੇ ਖੜੇ ਰਹੇ, ਦਾਜ਼ਿਲ ਹੱਜ ਦੀ ਚੜਾਏ, ਮੈਂ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਨਾ ਜਦਾ ਈਦ ਲੜੀ ਚੜੇ, ਦਾਜ਼ਿਲ ਹੱਜ ਦੀ ਚੜੇ, ਮਿੰਨਤ ਹੀ ਨੇ ਜਾਫਰੀ ਸਾਹਿਬ ਬੰਦੇ ਕਰਜ਼ੇ ਲਾਏ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਲਾਏ ਦੇ, ਮਿੰਨਾ ਤੇ ਈਦ ਲਦੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਵਾਏ ਕਰ। ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਵਜ੍ਹਾ ਕੂਫੇ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਪੁੱਤਰ ਸਜਾਏ, ਪਿਓ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਅੰਗਲੀ ਨਾਪ ਕੇ ਈਦ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਵਹਿੰਦੇ ਦਰਾ ਦੇ ਦਿਰ। ਈਦ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਸੁਨਤ ਇਬਰਾਹੀਮੀ ਵਾਸਤੇ ਘਰੋਂ ਜਾਨਵਰ ਕੱਢੇ, ਇਹ ਹਰਾਮੀ ਲਗਾਏ ਰੁਕਈਆ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਗੱਲ ਰੱਸੀਆਂ ਪਾਈਆਂ, ਆਦੇ ਲੋਕ ਜਾਨਵਰ ਦੀ ਬਾ ਕਰੇ ਸੇ, ਮੈਂ ਰੁਕਈਆ ਦੇ ਯਤੀਮ ਜਿਹਦੇ ਮਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਮਾਤਮ ਜਾਇਜ਼ ਹੋਵੇ। ਬੱਚਿਆਂ ਤਰੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਸਾਨੂੰ ਕਤਲ ਨਾ ਕਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਵੇਚ, ਦੂਆ ਸਵਾਲ ਅਜੀ ਤਦੀਏ ਸਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਇਲਤਜ਼ਾਰ ਮੁਖਾਂ ਵੰਡੇ, ਤ੍ਰੀਆ ਸਵਾਲ ਸਾਡੇ ਮਾਮੇ ਬੜੇ ਅਮੀਰ ਆਦੇ ਨਾ ਮਲਜੂਰਾ ਦਿਲ ਦੂਡੂ ਰਕਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ, ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉਲਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਵਾਜਿਬ ਕਜ਼ਾ ਨਾ ਕੀਤੀ ਕਰ, ਨਮਾਜ਼ ਮਲ ਵਕਤ
ਚੁੱਪੜੀ ਕਰ ਆਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਜੇ ਫਾਇਦਾ ਦੇਂਦੀ ਐ ਰੁਕਈਆ ਦੇ ਯਤੀਮਾਂ ਮਿੱਠੀ ਇਕੱਠੀ ਕੀਤੀ ਆ ਵੱਡਾ ਇਮਾਮ ਬਣੇ ਛੋਟਾ ਮੁਕਤਦੀ ਆ ਦੁਆ ਬੈਠੇ ਮੰਗਦੇ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਦਲ ਕਰੇ ਆ ਦੁਆ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਆਦੇ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਛੋਲੇ ਲਾਓ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਵੱਡੇ ਲਹਾਇਆ ਏ ਨਿੱਕਾ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਖੜਾ ਦੇਖਦਾ ਆ ਆਰਾਮੀ ਚਾਟ ਮਾਰੀ ਐ ਇਬਰਾਹੀਮ ਮਿੱਠੀ ਤੇ ਜਣਾ ਐ ਮੁਹੰਮਦ ਖੜਾ ਦੇ ਆ ਯਾਦ ਗਿਆ ਜਦਾ ਤੁਰਦੀ ਵਾਰੀ ਮਾਂ ਪਿਆਰ ਕਰੇ ਦੀ ਲਈਏ ਨਾ ਸੁਹਾ ਜੋ ਸੁੱਕਦੀ ਮੈਨੂੰ ਘਰਾਂ ਵੱਡੇ ਚੋਲਾ ਲਹਾਇਆ ਨਿੱਕੇ ਤੂੰ ਚੋਲਾ ਨਹੀਂ ਲਹਾਇਆ ਮਜਲਸ ਖਤਮ ਹੋਵੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਚ ਵਜਾਏ ਚਾਰ ਜਾਂ ਪੰਜ ਸਾਲ ਦਾ ਬਾਲ ਹੋਵੇ ਪੱਕਾ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਛਿੜਕ ਦਿਵਾਏ ਆਖੋ ਚੋਲਾ ਲਹਾ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਤੂੰ ਚੋਲਾ ਨਹੀਂ ਲਹਿਣਾ ਜਾਂ ਭੇਣ ਦੋਵੇ ਸੀ ਜਾਂ ਮਾਂ ਦੋਵੇ ਸੀ ਆ ਪਿਰਾ ਨੂੰ ਪਿਆ ਦੇ ਪਾੜ ਇੰਨਾ ਲੀਲਾ ਆਇਓ ਲਾ ਚਾ ਚੋਲਾ ਰਹਾ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਜਣਾ ਦਾ ਸਾਂ ਜੀਂਦੇ ਮਾਂ ਅਲਾ ਲਾਨਤੁਲਾਹ ਅਲਾ ਓ ਮੇ ਜ਼ਾਲਮੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ।